الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة حتى يسأل عن خمس عن عمره فيما أفنى وعن شبابه فيما أبلى وعن ماله من أين اكتسب وفيما أنفق وماذا عمل فيما علم أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ جل جلالہ امانہ والوں نے جو دین حنیف ہم کو عطا فرمایا یہ کامل اور مکمل دین ہے اور اللہ تبارک تعالی اس دین کے علاوہ کسی اور دین کو پسند بھی نہیں فرمائیں گے اور نہ اس دین پر چلنے والے کی نجات ہوگی کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف آوری کے بعد پہلے کے سارے ادیان منسوخ ہو گئے قرآن مجید میں صاف اعلان کیا گیا ان الدین عند اللہ الاسلام دین تو اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے ومن یبتغی غیر اسلام دینا فلن یقبل منہ جو اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو لے کر آئے گا وہ اس سے قبول نہیں ہوگا ہمیں دل کے گہرائیوں سے اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے دین حنیف اور دین اسلام ہم کو عطا فرمایا اور وہ عظیم نعمت جس کی طرف عام طور پر ہمارا ذہن متوجہ نہیں ہوتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسی دعائیں سکھلائی اس غیر مرئی اور نہ دکھنے والی نعمت پر ہم آپ کی سنتوں پر عمل کرنے سے اس کا شکر ادا کرتے ہیں مثال کے طور پر کھانے پینے کی نعمتیں جو ہم کو ملتی ہیں ہم اس پر شکر ادا کرتے ہیں موسم گرما میں ٹھنڈا پانی پیتا ہے آدمی الحمدللہ کہتا دل کے گہرائیوں سے کھانے پینے کی نعمتوں پر بھی آدمی شکر ادا کر رہا ہے لیکن وہ نعمت جو ایمان کی نعمت ہے اور ہمہ وقت ہمارے ساتھ لگی ہوئی ہے سوتے ہوئے جاگتے ہوئے نشست و برخاست میں بعض مرتبہ اس کی طرف توجہ نہ ہونے سے اس نعمت عظمیٰ پر ہم شکر نہیں کرتے تو مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کھانے کے بعد کی دعا تعلیم فرمائی اس میں بھی خاص طور سے فرمایا الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین اے وجعلنا من المسلمین کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو مسلمان بنایا. بظاہر کھانے کی نعمت کے ساتھ اس کا جوڑ نظر نہیں آتا لیکن حکیم الامت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تحریر فرماتے ہیں کہ وہ نعمت جو جزوی طور پر ہے کھانے پینے کی وقتی طور پر اس پر تو آدمی اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے اور ایمان کی وہ عظیم الشان نعمت کہ جس پر اللہ تبارک تعالی جنت اور اپنی رضا عطا فرمائیں گے اس کی طرف توجہ نہ ہونے کی وجہ سے آدمی اس پر شکر ادا نہیں کرتا. تو ایسی دعا سکھلائی کہ اس کے اوپر بھی ہمارا شکر ادا ہو جائے ہماری طرف سے ہم اللہ کا شکر کرنے والے بنے. تو اللہ تعالی نے یہ دین حنیف اور ایمان ہمیں عطا فرمایا اللہ ہمیں اس کے قدر جانے کی توفیق عطا فرمایا اور ان اعمال سے بچنے کی توفیق بخشے
جس کی وجہ سے کہیں خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے یہ نعمت چھن جائے. اسلامی تعلیمات کا اگر ہم جنرل نالج رکھتے ہیں, سرسری طور پر اگر ہمیں مطالعہ اور معلومات ہیں تو ہم کو جان لینا چاہیے یا علماء سے یہ بات سیکھنی چاہیے کہ اسلام کے عقائد میں تین عقائد بنیادی حیثیت رکھتے ہیں. اگر یوں کہا جائے تو شاید غلط نہ ہوگا کہ قرآن اور احادیث کی تعلیمات کا پورا خلاصہ ان تین باتوں میں مضمر ہے, عقیدہ توحید, عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت. عقیدہ توحید کلمہ کی بنیاد ہے لا الہ الا اللہ یا اشہد ان لا الہ الا اللہ. ہم دل کے گہرائیوں سے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی گواہی دیتے ہیں, ایک اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں اور شرک یعنی اللہ کی ذات یا صفات میں کسی غیر اللہ کو ہم شریک کر رہے ہیں نعوذ باللہ من ذالک, تو یہ جرم عظیم. حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے صاف اعلان فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ شرک کو ہرگز معاف نہیں فرمائیں گے, اس کے علاوہ جس گناہ کو چاہیں گے معاف فرمائیں گے. تو بنیادی عقیدہ ہے عقیدہ توحید, ایک اللہ کو ماننا. اور بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے علاقے کے رسم و رواج یا دینی تعلیم کے نہ ہونے سے یا غیروں کے ساتھ معاشرت کی وجہ سے غیر محسوس طریقے سے آدمی شرک کے قریب پہنچتا ہے, بلکہ بعض مرتبہ شرک کرنے لگتا ہے. اللہ تعالیٰ اس سے حفاظت فرماوے. اسی لیے اہل اللہ سے اور علماء سے رب رکھنا چاہیے, ورنہ خدا نخواستہ آدمی تو یہ سمجھ رہا ہے کہ میں مسلمان ہوں اور اگر شرک کے جراثیم اس کے اندر ہیں تو بتلائیے آخرت کے اندر کیا ہوگا. تو بنیادی عقیدہ ہے عقیدہ توحید, اللہ کو ایک ماننا. دوسرا رسالت کا عقیدہ, عقیدہ رسالت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر زمانے میں انسانیت کی ہدایت اس کے صلاح و فلاح کے لیے رسولوں کو بھیجا ہے. وَإِن مِّن أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ, کہ کوئی امت ایسی نہیں گزری جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نذیر یعنی ڈر سنانے والا نہ بھیجا ہو. اور آخر میں امام الانبیاء خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے, آپ نے فرمانا خاتم النبیین لا نبی بعدی, اب میں آخری نبی ہوں, اب میرے بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا. تو آپ کی لائی و شریعت بھی اور آپ کی تعلیمات بھی اب قیامت تک کے لیے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اگر کسی نے آپ کے بعد نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو اس کو امت نے قبول نہیں کیا, وہ کذاب ہے, دجال ہے, جھوٹا ہے. جیسے بعضوں نے خود حضور کے حیات طیبہ میں اس کی کوشش کی تھی, مسلمہ کذاب, اسود انسیر, شجاع بنت حارث وغیرہ, اور بعض لوگوں نے ابھی حال حال میں بھی کوشش کی, اور آج بھی کچھ ایسے بددماغ لوگ ہیں جو مختلف انداز میں کبھی اپنے مسیح موعود کا ہونے کا دعویٰ کر رہے ہیں, کبھی امام مہدی کا اور کبھی کچھ. اللہ تعالیٰ حفاظت فرما, جس دور سے ہم گزر رہے ہیں یہ بڑا پرفتن دور ہے, اپنے ایمان کو بچانے کے لیے مستقل جد و جہد کرنے کی ضرورت. تو عقیدہ رسالت کا مطلب یہ ہے کہ آپ آخری نبی, اب قیامت تک آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. مرزا غلام احمد قادیانی نے دعویٰ کیا تھا نبوت کا, امت نے اس کو جو لیا ہے وہ سب جانتے ہیں, ایک مستقل عنوان ہے. تو عقیدہ رسالت کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہماری ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا, اب ہماری کامیابی یہ ہے کہ آپ کے لائے طریقہ اور اسوہ حسنہ کو ہم اپنائیں. اور تیسرا عقیدہ جس پر آج کچھ عرض کرنے کا ارادہ ہے وہ عقیدہ آخرت. آخرت کا کیا مطلب؟ ایمان مجمل میں, ایمان مفصل میں ہم پڑھتے ہیں کہ آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر. میں اس پر بھی ایمان لایا کہ یہ دنیا عارضی ہے, قیامت آئے گی, اللہ تبارک تعالیٰ اس کائنات کو ختم فرمائیں گے, اور اس کے بعد پھر آخرت کی زندگی جس کو قرآن نے کہا ان الآخرت یا دار القرار, وہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے کی زندگی ہے. عقیدہ آخرت, یہی وجہ ہے کہ مشرکین مکہ نے جب عقیدہ آخرت کا انکار کر دیا تو پھر عمل کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی. انہوں نے کہتے تھے آئدہ متنا وکنا ترابا, کہ ہم جب مر جائیں اور ہماری ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو جائیں گی تو ہم کو دوبارہ کیسے زندہ کیا جائے گا, ایک عجیب بات ہے.
عقبہ ابن ابی معیط نے کہیں سے پڑی ہوئی پرانی ہڈی اٹھا کر لائی، مردے کی، سورہ یاسین شریف میں ہے، اور اپنے چٹکی میں مل کر اس کے راگ بنائی، اس طرح پھونک مار کر اڑا دیا اسے، اور کہنے لگا من یعلی العظام وهی رمیم، کہ ان بوسیدہ ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا، یہ ہڈیاں تو سڑ گل کر ختم ہو گئی، اب اس کو کون زندہ کرے گا؟ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، اور واقعی یہ قرآن ہی کا اعجاز ہے، ایسا جواب دیا کہ جس کو کوئی رد نہیں کر سکتا، جس کا کوئی توڑ نہیں۔ قل یحیی الذی انشأ اول مرہ، جس اللہ نے پہلی مرتبہ پیدا کیا ہے وہی اس کو دوبارہ پیدا کرے گا، کیا وہ دوبارہ پیدا کرنے پر قادر نہیں ہے؟ تو عقیدہ آخرت یہ بنیادی عقیدہ ہے۔ اللہ معاف فرماوے، ہمیں اس بات کی تعلیم دی گئی ہے کہ جس طرح مجمع ہوتا ہے وہ بات سمجھیں اس انداز میں، ورنہ انشاء پردازی، فصیح باتیں اور اپنے فصاحت و بلاغت جھاڑنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ عمومی جنرل اور سادی سادی باتیں ہیں کہ آپ نے سنا کہ نہیں سنا کہ بعض مرتبہ مسلمان بھی پتہ نہیں وہ بھولے پن میں کہتا ہے یا پھر اس کی جہالت ہے یا شرارت ہے، اللہ معاف فرماوے، ارے وہاں کا کس نے دیکھا، بولتے ہیں کہ نہیں بولتے، وہاں کا کس نے دیکھا ہے، کیا معلوم وہاں کا؟ اگر کسی عالم یا مفتی صاحب فتویٰ طلب کرے کہ فلاں صاحب آخرت کے بارے میں یہ کہتے ہیں وہاں کا کس نے دیکھا، تو دیکھیے کیا جواب آتا ہے۔ ہماری پہلی صفات بیان کی، یؤمنون بالغیب، یہ غیب پر ایمان لاتے ہیں، ہم غیب پر ایمان لاتے ہیں، اور ظاہری بات ہے کہ آخرت دیکھنے کی چیز ہے، وہ یہاں نظر آئے گی، اور اگر دیکھنا ہے تو پھر غیب پر ایمان کہاں رہا؟ تو سادے انداز میں کہہ رہا ہے کہ مولا صاحب وہاں کا کون دیکھا کیا ہے۔ تو عقیدہ آخرت بنیادی عقیدہ ہے، اور بزرگان دین نے، اہل اللہ نے بڑے مختلف انداز میں اس کو سمجھایا ہے، بڑے مختلف انداز میں۔ ایک بزرگ نے سادی سے مثال دی، ہمارے دعوت کے ساتھی کام کرنے والے اس مثال کو دہراتے ہیں، مثال آسان ہے لیکن واقعی سمجھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ ایک مرتبہ ایک شخص مچھلی کے شکار کے لیے گیا، آج کل تو بڑی عجیب عجیب تکنیک آئی مچھلی کے شکار کی، لیکن اس زمانے کی بات ہے جب یہ واقعہ اور مثال انہوں نے سمجھائی۔ ایک شکاری مچھلی کے شکار کے لیے گیا، اس نے اپنے ساتھ ایک گل لگائی، ایک لکڑی ساتھ میں لی، گوشت کی بوٹی وغیرہ لگا کر اس کو پانی کے اندر چھوڑ دیا، اور انتظار میں بیٹھا کہ جیسے شکار لگے اس کو مجھے محسوس ہوگا اور میں جھٹکا مار کے مچھلی کو باہر نکالوں گا۔ کتاب میں لکھا ہے کہ جیسے اس گوشت کی بوٹی کو دیکھا، ایک مچھلی فوراً پکڑنے کے لیے اس کی طرف لپک گئی، دوسری مچھلی بڑی ذہین و فطین اور سمجھدار تھی، اس نے کہا کہ اس کو مت پکڑ، بظاہر گوشت کی بوٹی نظر آ رہی ہے لیکن اس میں کانٹا چھپا ہوا ہے، چھپا ہوا اس میں ایک گن لگا ہوا ہے، اور جیسے تو پکڑے گی شکاری کو سگنل مل جائے گا اور وہ جھٹکا مارے گا اور تو پانی کے اوپر آ کر تڑپنے پھڑکنے لگے گی، اور پانی میں جانے کی دوبارہ کوشش کرے گی لیکن شکاری تو اس کو چھوڑے گا نہیں، اور اس کے بعد پھر تو اس کو لے جا کر وہ بازار میں فروخت کرے گا، خریدنے والا گھس گھس تیرے بدن کی کھال ادھڑ دے گا، اور مرچ نمک وغیرہ ڈال کر، مٹن مسالہ ڈال کر، تو اس کو تلا بھنا جائے گا اور اس کے بعد 32 دانتوں میں چبایا جائے گا۔ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا یہ شکار کے بعد؟ اس مچھلی نے کہا پاگل ہے تو، کہاں کا شکاری، کدھر کا مسالہ، کون تلنے بھولنے والے، یہ ساری باتیں فالتو بیکار ہیں، میں اس کو نہیں مانتی۔ چنانچہ اس نے جیسے ہی اس بوٹے کو پکڑا، شکاری کو سگنل مل گیا اور اس نے جھٹکا مارا، اب وہ مچھلی آنے کے بعد تڑپنے لگ گئی، پھڑکنے لگ گئی، اور سب اس کو نظر آ گیا۔ واقعی جو اس نے پانی کے اندر سمجھایا تو وہ بات بالکل سچی ہے۔ اب اگر وہ مچھلیوں کہنے لگے پلیز ایک مرتبہ آپ مجھے پانی میں چھوڑ دیجیے، اب دوبارہ بوٹے کے قریب نہیں آؤں گی، کوئی کرتا ہے شکاری ایسا؟ ہمارا بھی حال یہ ہوگا۔ قرآن مجید نے فرمایا رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترک، کہ جو بغیر اعمال صالحہ کے یا شرک و کفر کے ساتھ اس دنیا سے گزرے وہ کہیں گے اے اللہ ایک چانس اور دے دے تاکہ ہم دنیا میں دوبارہ جا کر اعمال صالحہ کر کے آئیں۔ کلا انہا کلمت ہوا قائلہا، ہاں ہم کو معلوم تھا کہ تم یہ بات کہو گے، لیکن اب تو برزخ تک یہاں پڑے رہو اور اس کے بعد جو تمہارا انجام ہوگا سو پھر وہ ہوگا۔ باہر لانے کے بعد وہی سارا نظام اس کے ساتھ ہوگی، اس نے پانی کے اندر سمجھایا تھا کہ اس کو بازار میں فروخت بھی کیا گیا، تیل میں تلا بھی گیا، اور کھانے والے اس کو کھا رہے ہیں، اب ظاہری بات ہے کہ پچھتانے سے کیا ہوگا۔ تو اہل اللہ یہ مثال دے کر ہم کو سمجھا رہے ہیں کہ ہم آپ ابھی فی الحال یوں سمجھو دنیا میں ہیں گویا ہم پانی میں ہیں، اور اللہ کے بندے قرآن و حدیث کی روشنی میں ہم کو سمجھا رہے ہیں کہ دیکھو ہماری پیدائش کا مقصد اللہ تعالیٰ کی بندگی اور اطاعت ہے، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون،
کہ میں نے نہیں پیدا کیا جنوں اور انسانوں کو مگر اس لیے تاکہ وہ میری عبادت کریں۔ حضرت محمود آلوسی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ یہاں پر فرماتے ہیں الا لیعرفون، یعبدون کا مطلب تاکہ وہ اللہ کی معرفت حاصل کریں، اور پھر یہ زندگی عارضی ہے۔ پھر اس کے بعد ایک دن ہمارا جنازہ اٹھایا جاوے گا اور چند لوگ قبر تک آ کر دفنائیں گے، اور اس کے بعد پھر ہمارے ساتھ وہی سارے معاملات ہوں گے جو قرآن و حدیث کے اندر بیان کیے گئے۔ لیکن کوئی یوں کہتا ہے ان صاحب وہاں کا کس نے دیکھا، تو کتنی عجیب بات ہے، کیسی عجیب بات ہے، حالانکہ اس وقت کوئی ساتھ بھی نہیں آتا، دبا کے قبر میں سب چل دیے نہ دعا نہ سلام، دبا کے قبر میں سب چل دیے نہ دعا نہ سلام، ذرا سی دیر میں کیا ہو گیا زمانے کو، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے ایسا؟ کہ کہیں آپ نے دیکھا کہ نہیں ہمارا بہت قریب عزیز تھا لہذا ہم قبر میں بھی اس کے ساتھ جا رہے ہیں، نہیں ہوتا، ذرا سی دیر میں کیا ہو گیا زمانے کو۔ تو یہی سارے معاملات ہوں گے، اس لیے اہل اللہ نے سمجھایا، اور ایک بزرگ نے بڑے اچھے انداز میں ایک بات فرمائی کہ دنیا اور آخرت میں فرق کیا ہے، ان سے پوچھا گیا، انہوں نے کہا اس میں فرق یہ ہے کہ آج دنیا میں عمل ہے، حساب نہیں ہے، اور کل قیامت میں حساب ہوگا، عمل نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے ہم کو یوں ہی نہیں پیدا کیا دنیا میں، اللہ پوچھ رہا فحسب تم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، اے لوگوں کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ دنیا میں تم یوں ہی آئے ہو بغیر کسی مقصد کے، اور تم ہمارے طرف لوٹ کر نہیں آؤ گے؟ کیا جواب ہے ہمارے پاس اس کا؟ ہم اپنی مرضی سے آئے ہیں دنیا میں؟ جی نہیں آئے، کس کی مرضی سے آئے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی۔ اپنی مرضی سے جائیں گے؟ اگر اپنی مرضی سے جانا ہوتا تو کوئی آدمی مرنے کے لیے تیاری نہیں ہوتا۔ وہ یہود جنہوں نے یوں دعویٰ کیا تھا نہ ہم ابنا اللہ واحباؤ، کہ ہم اللہ کے پرائیویٹ لوگوں میں سے چہیتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ان سے کہو، چیلنج کیا قرآن، فتمن الموت ان کنتم صادقین، تم یہ کہتے ہو کہ ہم اللہ کے بڑے چہیتے ہیں تو ذرا موت کی تمنا تو کرو۔ لیکن آگے فرمایا ولی تمنوا وبدن بما قدمت ایدیہم، ان کو معلوم ہے کہ انہوں نے کیا کرتوت کیے تھے، اس لیے وہ جانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ان میں سے ہر ایک شخص اس بات کی تمنا کرے گا لو یعمر الف سنہ، کہ ہزار ہزار سال کی اگر ہم کو عمر ملے تو بہتر ہے، لیکن اللہ فرماتے ہیں ہزار میں دو ہزار سال بھی اگر رہے تو کیا عذاب سے بچنے والے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ تو ہم اپنی مرضی سے دنیا میں نہیں آئے، اور اپنی مرضی سے جائیں گے؟ نہیں، لائی حیات آئے، قضا لے چلی چلے، لائی حیات آئے، قضا لے چلی چلے، نہ اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی چلے، اللہ نے جہاں لا لیا، اللہ چاہیں گے لے جائیں گے۔ تو جب ہم نہ اپنی مرضی سے آئے ہیں نہ اپنی مرضی سے جائیں گے، تو پھر درمیان والا زمان اپنی مرضی سے کیوں گزارنا ہے؟ اپنی مرضی سے آئے ہیں؟ نہیں، اپنی مرضی سے جائیں گے، تو یہ درمیان کا جو پیریڈ ہے، پچاس ساٹھ سال لوگ کہتے ہیں، لیکن بالغ ہونے کے بعد کا در زمان اگر آپ دیکھیں، جب سے آدمی مکلف ہوتا ہے، تو اس کو اپنی مرضی سے کیوں گزارنا ہے؟ جب اس کو ہم اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے مرضی کے مطابق گزاریں گے تو مقصد حل ہو گیا دنیا میں آنے کا۔ وہ اللہ دیکھا لکل موت اور حیات لیے بلو حکم یقم احسن و عملہ، کہ اللہ نے زندگی اور موت کا نظام اس لیے بنا تاکہ آزما کہ تم عمل کے اعتبار سے کون اچھا ہے۔ اسی طرح حضرت دامت برکاتم نے ایک مثال دی، ان کے مضامین کے اندر یہ بات ملتی ہے کہ مرغی کے انڈے کے اندر جب بچہ بن رہا ہوتا ہے، اور بننے کے بعد دنیا میں آنے سے پہلے کسی ذریعے سے اس کو سمجھایا جائے کہ دیکھو آپ کو اب ایک بہت بڑی دنیا میں جانا ہے، وہاں بہت بڑے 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 کارخانے ہوں گے، فیکٹریاں ہوں گی، اونچے اونچے پہاڑ ہوں گے، پلک بوس عمارتیں ہوں گی، اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا، تو وہ چوزا کہنے لگے کہ نادان ہے آپ، کہاں کا کارخانہ، کدھر کی عمارتیں، کہاں پلک بوس عمارتیں، کیونکہ وہ پوری کائنات اس کی کیا ہے، وہ انڈا ہے۔ لیکن واقعی جب انڈے کو ٹوٹنے کے بعد جب اس دنیا کے اندر آئے گا تو یہ ساری چیزیں اس کے سامنے نظر آئے گی۔ اسی طرح فرمایا کہ آج ہم اس دنیا کو سب کچھ سمجھے ہوئے ہیں، لیکن جب یہ غفلت کا پردہ ہماری آنکھوں سے ہٹ جائے گا اور برزخ کی منازل موت کے بعد شروع ہو جائے گی، اور اس کے بعد آخرت کے سارے معاملات آئیں گے، تو انسان کو بغیر تصدیق کے کوئی چارہ کاری نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک ایسے شخص کے ساتھ مناظرہ ہوا تھا ایک مرتبہ، دہریہ، جس کو اپنے علاقے میں ناستک کہتے ہیں۔ ناستک کا کیا مطلب؟ یعنی جو خدا کو مانتا ہی نہیں، ندھرمی، کوئی مذہب کا نہیں ماننے والا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے ساتھ ایک مرتبہ مناظرہ ہوا،
کیا پیاری بات فرمائی واقعی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، خصوص علم اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا تھا. فرماتے ہیں دہریہ یہ کہتا تھا کاہے کی آخرت، کاہے کی جنت، کیا ہے ارے میاں، کھاؤ پیو، موج اڑا لو، مزے کر لو، کاہے کی آخرت. حضرت علی نے فرمایا، اب ظاہری بات میں قرآن کو مانتا ہوں، حدیث کو تو اس کو وہ کیا سمجھائیں قرآن و حدیث سے. حضرت علی نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے، ایسا کر لو، تو یہ کہتا ہے کہ آخرت نہیں ہے، جنت نہیں ہے، حساب نہیں ہے، کچھ نہیں، اور میں کہتا ہوں کہ حساب ہے، جنت ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے معاملات کا حساب لے گا وغیرہ، اور ہم اس لیے عمل کر رہے ہیں. ہم کیا کر رہے ہیں؟ عمل کر رہے ہیں، کیونکہ ہم کو آخرت میں کیا کرنا ہے؟ اللہ کے پاس حساب دینا. اور تو کہتا ہے کہ حساب کچھ نہیں، لہٰذا عمل کی بھی ضرورت نہیں. اگر کل مرنے کے بعد ہماری بات سچی نکلی تو ہمارے پاس تو نماز، روزہ، اعمال صالحہ ہیں، تو کیا کرے گا اس وقت؟ تو کیا کرے گا؟ کیونکہ تیرے پاس تو اعمال نہیں ہے. اور اگر تیری بات سچی نکل گئی کہ حساب نہیں ہے، کچھ نہیں، کیا نہیں، لیکن ہم نے اعمال کیے، تو بتا ہمارا کیا بگڑے گا؟ ہمارا کیا بگڑے گا؟ اس کی مثال آپ یوں سمجھو جیسے کوئی دو حضرات کسی پروگرام میں بامبے جانا چاہتے ہو، اس میں سے ایک یہ کہہ رہا ہے کہ یار بستر اور پیسہ ساتھ میں لے لو، کیونکہ وہاں کسی طرح کا کوئی انتظام وغیرہ نہیں ہے، اپنے کوئی توشہ اور بستر پیسہ ساتھ لینا ہے. دوسرے نے کیا کہا کہ نہیں، ساری چیزوں کا انتظام وہاں پر ہے، ہم کو کچھ لینا نہیں. اور اتفاق ایسا ہو گیا کہ ایک لے لیا، دوسرا خالی چلا گیا. اب وہاں جانے کے بعد پتا چلا کہ کسی بھی چیز کا انتظام نہیں تھا، جو تیاری کر کے آیا وہ تو بہرحال فائدے میں، اور اگر انتظام تھا تو روپیہ پیسہ لینے والے کا بگڑا کیا وہاں جا کر کہ پیسہ کیوں لایا، روپر مارے گا اس کو، تم نے کیوں لایا؟ بس یہ آخرت کی مثال ہے، موٹی موٹی باتیں. اس لیے عقیدہ آخرت بنیادی عقیدہ ہے، بنیادی عقیدہ، اور اس کی تیاری کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو دنیا میں بھیجا. ارشاد باری ہے، هو الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ اللہ نے زندگی اور موت کا نظام ہی اس لیے رکھا ہے تاکہ آزمائے تمہیں عمل کے اعتبار سے کون اچھا ہے. اور اس کے لیے کوئی ایگزام آپ نے ایسا دیا کہ جس کا پیپر پہلے ہی ڈکلیئر ہو گیا ہو، کبھی ہوا ایسا؟ اگر ایسا ہوتا تو پھر کیا تھا؟ مگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر کتنے شفیق، کتنے مہربان، کہ آخرت میں جو امتحان ہم کو ہوگا، برزخ کے اندر جو امتحان دینا ہے، قبر میں جن تین سوالوں کا جواب ہوگا، وہ پیپر اللہ نے پہلے ڈکلیئر کر دیا ہے کہ نہیں. کتنی محرومی کی بات ہے کہ سوالیہ پرچہ ڈکلیئر ہونے کے باوجود بھی کوئی اس کی تیاری نہیں کر رہا ہے کہ نہیں؟ افسوس کی بات. اب کوئی یہ کہے کہ بھائی پرچہ تو آسان ہے، ہم رٹ کے یاد کریں گے. قبر میں تین سوال ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ سب سے پہلا سوال کیا ہوگا؟ من ربک، کہ تمہارا رب کون ہے. اب اگر کوئی یہ کہے کہ میں تو رٹ کر یاد کر لوں گا، میرا رب اللہ ہے، تو یاد رکھیے قبر میں رٹے ہوئے سوالات کے جوابات نہیں چلنے والے. حصیلہ ما فی الصدور، جو انسان کے سینے میں، اس کے دل دماغ میں، اس کے عقائد میں جو بات تھی، وہاں پر وہی بات اس کی زبان سے نکلے گی. حضرت جی نے اس کی ایک مثال لکھی ہے. ایک آدمی نے طوطا پال رکھا تھا اور طوطے کو کلمہ سکھایا تھا، اور ماشاءاللہ بڑا خوش ہوتا کہ طوطا کیا کرتا ہے، کلمہ پڑھتا ہے. لوگوں نے کہا اچھا واقعی بہت عجیب طوطا ہے جب کلمہ پڑھتا ہے. تو ایک صاحب اس کو دیکھنے کے لیے آئے، انہوں نے اپنے ساتھ بلی بھی لے کر آئے. جیسے بلی کو دیکھا تو ٹین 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 شروع کر دیا، اس نے کلمہ بھول گیا. تو رٹ کر اگر کوئی یوں کہے کہ میں فرشتوں کے سوالات کے جوابات دوں گا، تو وہاں پر نہیں ہوگا. حدیث میں جب آتا ہے فرشتے سوال کریں گے اور ایمان والا جواب دے گا تینوں سوال کے، تو فرشتے کہیں گے نم کناؤ میرے عروس، کہ تم ایسے سو جاؤ جیسے سہاگ رات کی دلہن سوتی ہے. سوتی ہے کہ وہ اس رات، مطلب یہ کہ اب کوئی ٹینشن نہیں، صرف شوہر آ کر اس کو جگائے گا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اتنی بہترین زندگی ہے اس کی. اور اگر کوئی منافق ہے، فاسق ہو، کہے گا ہاں ہاں لا ادری، ہائے افسوس میں نہیں جانتا. اور فضائل اعمال کے اندر اور منتخب احادیث اور روزمرہ کے ہمارے عمومی بیان میں وہ قبر کے سارے حالات ہم بارہا سنتے ہیں. پہلا سوال ہوگا من ربو، آپ کا رب کون ہے؟ اب اگر ہم نے رب اللہ تعالیٰ کو بنایا، اللہ تعالیٰ پر ایمان لایا، اللہ کے احکام کے مطابق اگر زندگی گزاری، تو انشاءاللہ ہم جواب دیں گے ربی اللہ، میرا رب کیا ہے؟ اللہ ہے، میرا رب اللہ. اور جنہوں نے اپنی زندگی کو اللہ کے احکام کے مطابق بنایا، انہوں نے تو ویسے بڑے عجیب و غریب جواب دیے ہیں کہ آج ہم کو اس کے سچ ہونے میں تردد ہونے لگتا ہے، کیونکہ المرء یقیس علی نفسہ، آدمی اپنے اوپر قیاس کرتا ہے نا. جیسے ایک صاحب نے جب یہ سنا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی، ایسا بھی کہیں ہوتا ہی کیا؟ کیوں کہا انہوں نے؟
اس لیے کہ انہوں نے اپنے اوپر قیاس کیا کہ ہمارے پاس تو مغرب کی وضو سے اشارہ نہیں ہوتی تو 40 سال تک کیسے پڑی ہوگی. لیکن واقعی جنہوں نے مجاہدہ کیا وہ جانتے ہیں. تو جن لوگوں نے اللہ کے احکام کے مطابق زندگی گزاری ان کے جوابات وہاں پر بڑے عجیب و غریب ہوں گے. چنانچہ جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب فرشتے ان سے پوچھیں, کتاب میں لکھا ہوا ہے, فرشتے کہیں گے من ربو, آپ کا رب کون ہے؟ تو حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کا جواب ہوگا, میرا رب وہ ہے جس نے آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد تم کو حکم دیا تھا اس ذلول آدم کہ آدم کو سجدہ کرو. میرا رب وہ ہے جس نے تم کو حکم دیا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو. تو فرشتے کہیں گے ارے یہ تو ماشاءاللہ پڑھا پڑھایا سیکھا ہوا پہنچا ہوا معلوم ہو رہا ہے. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جن کے نام پر ہم 11ویں تو کھاتے ہیں لیکن ان کے زندگی کو پڑھ کر اس کے مطابق کچھ سیکھنے سکھانے کا جذبہ اور دائیہ ہمارے دل میں پیدا نہیں ہوتا. حالانکہ جب آپ سے محبت ہے تو آپ کے طریقہ کار سے بھی تو محبت ہونی چاہیے, کیونکہ یہ چاروں سلاسل جو ہیں چشتیہ, قادریہ, نقشبندیہ, سہروردیہ, حضرت عبد القادر جیلانی سلسلہ قادریہ کے بانی. حضرت سے جب قبر میں فرشتوں نے سوال کیا تو ایک صاحب نے بعد میں خواب میں دیکھا ان کے انتقال کے بعد اور پوچھا کہ حضرت آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ کیا فرشتے آ کر قبر میں مجھے سوال کر رہے تھے من ربک, کہ تیرا رب کون ہے؟ تو میں نے فرشتوں سے کہا تم کہاں سے آئے ہو؟ پوچھ سکتا ہے کوئی ایسا؟ ظاہری بات ہے جس کے اعمال اس طرح کے ہوں گے اللہ اس کو جرات اور گویائی عطا فرمائیں گے. فرماتے ہیں فرشتوں سے پوچھیں گے تم کہاں سے آئے ہو؟ تو کہے گا ہم عرش کے پاس آئے, اللہ نے بھیجا ہے ہم کو, ہم اللہ کے پاس سے حاضر ہوئی. فرما جب تم وہاں سے لے کر یہاں تک آئے ہو تو تم نے اللہ کو نہیں بھولا, میں تو ہما وقت اللہ کو یاد کرنے والا, اللہ کا ذکر کرنے والا, 2 گز میں نیچے آ گیا زمین کے اندر تو کیا اللہ کو بھول سکتا ہوں کیا میں؟ 2 گز نیچے آئے تو اللہ کو بھول سکتا ہوں؟ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ حضرت حسن بصری کے زمانے کی عورت ہے. ہم کہتے ہیں نا لوگ صنف نازک ہیں, عورتیں صنف نازک, لیکن اللہ تعالی نے ان کو بھی جو مقام ولایت عطا فرمائی وہ اپنے مثال آپ. حضرت رابعہ بصریہ کے متعلق کتاب میں لکھا ہے کہ ایک صاحب کشت نے دیکھا اور ان سے پوچھا کہ اللہ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا قبر میں؟ فرشتوں نے جب پوچھا من ربک کہ تمہارا رب کون ہے, تو حضرت رابعہ بصری کا جواب یہ تھا کہ میرا رب وہ ہے جو اتنے ساری مخلوق کے اندر ساری مخلوقات میں اس بڑھیا کو اس نے نہیں بھولا, جب میرے پاس اس نے بھیجا تو اس رب کے علاوہ میرا اور کون رب ہو سکتا ہے؟ اور عجیب انداز تھا ان کے مناجات کا. جب رات گزر جاتی مصلی بچھا کر کھڑے ہوتے اور فرماتے کہ اے اللہ دنیا نے اپنے دروازے بند کر لیے, دنیا کے بادشاہوں نے اپنے دروازے بند کر دیے, لیکن آپ ایک ایسے بادشاہ ایسے احکم الحاکمین ہیں کہ آپ کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا, اے اللہ میں آپ سے آپ کی معرفت چاہتی ہوں. تو اس طرح قبر کے اندر سوال ہوگا پہلا من ربک کہ آپ کا رب کون ہے. تو اللہ کے احکام کے مطابق اگر ہم زندگی گزاریں تو انشاءاللہ وہاں پر جواب دے سکیں گے, اور اگر من مانی کی تو ظاہری بات ہے کہ ہمارا کوئی جواب نہیں ہوگا. انسان کیا کہتا ہے جی مول صاحب میں سب سمجھ رہا ہوں جی, مگر شیطان بہکا رہا ہے. کون بہکا رہا ہے؟ شیطان. ہنسی آتی ہے مجھ کو حضرت انسان پر, عمل بد تو خود کرے شکوا کرے شیطان پر. شیطان بہکا رہا ہے. حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا اور حکم ہوا اس ذلول آدم, تو اس میں شیطان بھی تھا, اس سے بھی حکم ہوا تھا کہ حضرت آدم کو سجدہ کرو. تو شیطان نے کیا کہا؟ انا خیر من, کہ میں ان سے بہتر ہوں. خلقتنی من نار و خلقتہ من تین, کہ آپ نے حضرت آدم کو تو مٹی سے پیدا کیا اور مجھ کو آگ سے پیدا کیا, میں بڑا ہو کر چھوٹے کے سامنے کیسے جھک سکتا ہوں؟ آج سارا جھگڑا اسی کا ہے نا, تو بڑا میں بڑا, اور اس کا فیصلہ کب ہوگا کون بڑا؟ فلا تزکوا انفسکم ہوا اعلم بمن اتقا, اپنے آپ کو پارسا مت سمجھو, اللہ بہتر جانتا ہے کہ پارسا کون ہے, بڑا کون ہے. تو حضرت خانگی رحمۃ اللہ تعالی لکھتے ہیں کہ جب شیطان نے اس وقت سجدہ نہیں کیا اور یہ کہا کہ میں بڑا ہوں, تو اس بتاؤ اس کو کس نے بہکایا؟ دوسرا شیطان تھا وہاں پر جی, کہ بہکایا کس نے اس کو؟ معلوم ہے کہ اس کے نفس نے اس کو بہکایا ہے. کس نے بہکایا؟ نفس نے. اسی لیے قرآن کہا ما ابریو نفسی ان نفس امارۃ بالسوء, انسان کا نفس اس کو برائی کا حکم دیتا ہے. اس لیے ہمیں سب سے زیادہ اپنے نفس سے ڈرنا چاہیے. سب سے بڑا دشمن ہمارا کون؟ نفس ہے.
اور جس نے نفس کے قید کو اس کے شرارتوں کو جانا اور اس کے مکاری سے اپنے آپ کو بچایا. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, کہ جنت اس کا ٹھکانہ ہوگا. سب سے بڑا دشمن اپنا نفس ہے, لیکن ہم نہیں. بلکہ کوئی اگر ہماری معمولی سے تعریف کرتا ہے تو ہم خوش ہو جاتے ہیں کہ ہم ماشاء اللہ میں ہوں. حضرت شاہ صاحب نے ابرار اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اسے ایک مثال دی اور بڑی اچھی مثال ہے. ایک آدمی کے پاس گھوڑا تھا اور نہایت اڑیل قسم کا گھوڑا. اڑیل جانتے ہیں نا, دیہات کا, اس لیے دیہات کے انداز میں بات کر رہا ہوں. اڑیل قسم کا گھوڑا, اس کے اوپر بیٹھنے کے بعد جب اس کو ہانکتے ہیں تو چلتا بھی نہیں تھا. بعض مرتبہ بھیڑ بھاڑ کے اندر بلا وجہ کے بھاگنے کی کوشش کرتا, چھوٹے بچے بیٹھتے گرا دیتا. تنگ آ گیا گھوڑے والا, اتنا تنگ آ گیا کہ اس نے ایک دلال سے کہا کہ یار یہ گھوڑا بیچ دے تو, اور پرانی بات ہے 200 روپے میں بیچ دے صرف, اور میں تجھ کو 10 روپے کمیشن بھی دوں گا. سمجھ میں آ رہی بات؟ گھوڑے کو کتنے میں فروخت کرنا ہے؟ 200 روپے میں, اور 10 روپے میں کمیشن دوں گا, کیونکہ میں اس سے تنگ آ گیا, میرے ناک میں دم کر دیا گھوڑے نے, لات بھی مارتا ہے بعض مرتبہ. اچھا ٹھیک ہے, اب دلال تو دلال ہوتے ہیں. اس نے جانوروں کے بازار میں گھوڑے کو لے جا کر باندھ دیا, اور جب گاہک آتے تو وہ دلال 10 روپے کے کمیشن کے لیے فضائل بیان کرنا شروع کر دیتا گھوڑے کے, کہ ماشاء اللہ یہ گھوڑا تو بڑا صابر و شاکر ہے, اگر اس کو چارہ ڈالتے ہیں تو شکر کرتا ہے, اور کھانے کو نہ ملے تو صبر کرتا ہے. واہ, جب بھیڑ زیادہ نظر آتی ہے تو سلو چلتا ہے, راستہ کلیئر ہو تو تیز دوڑتا ہے. چھوٹے بچے بھی اگر اس کے اوپر بیٹھتے ہیں تو ان کے ساتھ چھیڑ خانی نہیں کرتا, وغیرہ وغیرہ. اتنے زیادہ فضائل بیان کیے کہ 500 روپے تک قیمت آنے لگ گئی گھوڑے کی. کتنی؟ 500. دلال نے سوچا کہ اور اگر تھوڑا سا بڑھ کر قیمت آئے گی تو کمیشن بھی زیادہ ملے گا, لیکن جب اتنے فضائل بیان کرنے لگے تو گھوڑے کا مالک بھی ساتھ میں تھا, اس نے کہا کہ جب میرا گھوڑا اتنا اچھا تو مہربانی کر بیچنا ہی نہیں ہے مجھ کو, اس کے لیے میرا گھوڑا مجھ کو واپس لے جانا ہے. حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ مثال لکھ کر فرماتے ہیں کہ ہم کو گھوڑے والے پر تو ہنسی آ گئی, ہم کو گھوڑے والے پر ہنسی آ گئی کہ اس کے ساتھ زندگی بھر کا تجربہ, لات مارتا تھا, گراتا تھا, پٹکتا تھا, کسی کام کا نہیں. لیکن جب دوسرے نے فضائل بیان کیے تو اس نے کہا کہ مجھے بیچنا نہیں, اس کے اوپر ہنسی آ گئی. ہمارے اپنے نفس کا معاملہ کہ میں اپنے نفس کو, آپ اپنے نفس کو جتنا جانتے ہیں کوئی دوسرا اس کو ہرگز نہیں جانتا, لیکن کہیں کسی نے ہماری تھوڑی تعریف کر دی کہ مولانا آپ تو ایسے ہیں اور آپ کا تو وہ کہنا اور یہ کہنا, ہم ماشاءاللہ ایسا خوش ہو جاتے ہیں کہ واقعی سبحان اللہ میں تو ایسا ہوں. یہاں پر ہم کو ہنسی نہیں آ رہی ہے, حالانکہ ہر انسان اپنے نفس سے, اس کے قید سے جتنا واقف ہے دوسرا واقف نہیں ہو سکتا. اس لیے ہمیں بنیادی عقیدہ دیا گیا, عقیدہ آخرت, اس کی تیاری کرنے کے لیے اللہ نے اس دنیا میں بھیجا ہے. تو پہلا سوال کیا ہوگا؟ من ربو کا, اور رٹ کر جواب چل سکتا ہے. دوسرا سوال ہوگا من نبی, آپ کے نبی کون ہے؟ اب کوئی کہے گا ماشاءاللہ ہم تو جانتے ہیں, لیکن کب جانتے ہیں؟ جب تعلیم ہو. معلوم ہے یہ مکاتب کا جو نظام چل رہا ہے یہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے. اپنے بچوں کو مکاتب میں بھیجائیے ورنہ آپ کو ہنسی آئے گی. ایک عالم دین کے ساتھ میں تھا اور چوتھی یا ساتویں جماعت کے طالب علم سے پوچھا جا رہا ہے کہ بتاؤ تمہارے نبی کا نام کیا ہے. اردو میڈیم کے اسکول میں کیا پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کے نبی کا نام کیا ہے, تو بچہ جواب دے رہا ہے پنڈت جواہر لال نہرو. ہم نے سکھایا اپنے بچوں کو بنیادی تعلیم؟ ہم نے بھی نہیں سیکھی, بچوں کو بھی نہیں. انہوں نے دین کب سیکھا ہے؟ جا جا کے مکتب میں. انہوں نے دین کب سیکھا ہے؟ جا جا کے مکتب میں, پلے کالج کے چکر میں, مرے صاحب کے دفتر میں. آج آپ دیکھیے جنازے کی نماز سے جب معاملہ آتا ہے تو لوگ باؤنڈری کے پاس ٹھہرتے ہیں ادھر دور جا کر. ان کو پوچھو کیا بات ہے بھائی, میت کے ساتھ آپ کی جمتی نہیں کیا, کچھ مسئلہ تھا, کچھ جھگڑا ہو گیا تھا؟ نہیں جی بول صاحب سب ہے. بولے بعض کہتے ہیں یا تو طہارت نہیں ہے, اور بعض کہتے ہیں کہ ہمیں نماز جنازہ پڑھنا نہیں آتا. نہیں سیکھا ہم نے. قبر میں سوال ہوگا من نبی, آپ کے نبی کون ہے؟ اگر ہم نے اپنی زندگی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے مطابق گزاری ہے, انشاءاللہ ہمارا جواب یہ ہوگا کہ میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور اگر خدا نخواستہ اس کے مطابق زندگی نہیں گزاری تو پھر وہی ہوگا ہاں ہاں لا ادری, ہائے افسوس میں نہیں جانتا. پھر تیسرا سوال یہ ہوگا تمہارا دین کیا ہے؟ اب دین ہمارا کون سا ہے؟ آج یہاں پوچھیے آپ, اگر کسی ایک نوجوان کو پکڑ کر پوچھو ان تین سوالوں کا جواب, پتا نہیں صحیح دے سکیں گے کیا نہیں دے سکیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ سیکھا ہی نہیں ہے دین اسلام کا, اس کو معلوم ہی نہیں کہ اسلام کسے کہتے ہیں, کیا ہے,
کتنی بنیادی حیثیت ہے. وہ جنت جو اس دنیا سے دس گنا ادنا سے جنتی کو ملے گی, دس گنا بڑی جنت, اس کی ہم نے کیا تیاری کی, یہ قبر کے اندر سوال ہوں گے. اور اللہ تعالیٰ حفاظت فرما دے. تقریر کرنا آسان ہے, سن لینا آسان ہے, ذرا تصور کی نگاہ سے آپ سوچیے, جیسا کہ مشائخ مراقب موت کرواتے ہیں, تنہائی میں بیٹھ کر ذرا موت کی یاد کر لینا, تب پتا چلے گا قبر میں کیا ہو گیا. حضرت عبداللہ مبارک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ایک مرتبہ سفر حج کے لیے روانہ ہو رہے تھے, راستے میں رات گزارنے کا موقع آیا, کیونکہ اس زمانے میں اس طرح جہاز اور تیز رفتار برف رفتار سواریاں تو تھی نہیں, گھوڑوں پر اونٹوں پر یا پیدل سفر ہوتا تھا. راستے کے کنارے ایک بڑھیا نے ایک جھوپڑا بنا رکھا تھا کہ مسافرین کو رات میں وہ قیام کرنے کی سہولت ہو, اور ضیافت وغیرہ بھی کرتی تھی اللہ کی نیک بندی. تو حضرت عبداللہ مبارک رحمۃ اللہ علیہ اس جھوپڑے میں رات گزار رہے تھے, اتفاق سے جنگل کا معاملہ, ہوائیں تیز چلنے لگ گئی, چراغ بجھ گیا. بڑھیا کا جھوپڑا اس کی کٹیا دوسرے طرف کنارے پر تھی, اس نے دیکھا کہ سامنے چراغ گل ہو گیا اور شاید مہمان کو زحمت ہوگی, وہ دوسرا چراغ لے کر آئی تو دیکھا کہ عبداللہ مبارک کی آنکھوں سے آنسو روان روان ہیں, اور اتنا زیادہ آنسو ٹپک رہے ہیں کہ وہ آنکھوں سے آ کر داڑھی اور داڑھی سے نکل کر کپڑوں پر پانی ٹپکنے لگ گیا آنکھوں. کہنے لگے کیا بات ہے, کسی موزی جانور نے آپ کو ڈس لیا, کوئی تکلیف ہو گئی, کیا قصہ ہے؟ کہا کچھ نہیں, اور میں رو کیوں رہے ہو؟ کہا جیسے چراغ بجھ گیا تو مجھے اس اندھیرے نے قبر کا اندھیرا یاد دلا دیا, مجھے قبر کا اندھیرا گڑا یاد آ گیا, اور میں نے یہ سوچا کہ یہاں تو تھوڑی دیر کے بعد چراغ جلے گا, کوئی مونس اور غمخوار بھی ہے, ہمدرد بھی ہے, لیکن وہاں پر کیا ہوگا میرا قبر میں, بس اس کیفیت کی وجہ سے میں بے چین ہو گیا, اور یہ میری حالت جو تم دیکھ رہے ہو. تو قبر کے اندر یہ سوالات ہوں گے. اور شروع میں ایک حدیث بھی پڑی گئی, فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ حتی یسأل عن خمس, عقیدہ آخرت کی بات چل رہی ہے کہ عقیدہ آخرت اتنا بنیادی عقیدہ ہے کہ ہمیں اس کی تیاری کرنا ہے اس دنیا میں, اس کے مطابق زندگی گزارنا ہے. فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن آدم کے قدم حساب کتاب کی جگہ سے اس وقت تک ہٹ ہی نہیں سکتے جب تک کہ پانچ چیزوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے. ایک تو ہے حساب یسیر, یعنی آسان حساب, سرسری حساب. سرسری حساب کیا ہے؟ حدیث میں فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ نے سوال کیا تھا کہ اللہ کے نبی یہ دو چیزیں عجیب عجیب سے نظر آ رہی ہیں, میرے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ایک تو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں فسوف یحاسب حسابا یسیرا, کہ اللہ بالکل آسان حساب لیں گے, اور آپ فرما رہے ہیں کہ منو کے شکل حساب عذبا, کہ جس کے ساتھ مناقشہ ہوگا حساب کے اندر اس کو عذاب ہوگا. اللہ تو فرما رہے ہیں کہ آسان حساب اور آپ کہہ رہے ہیں کہ عذاب ہوگا, تو کیا ہے؟ معلوم ہوا کہ جو چیز اگر سمجھ میں نہ آئے تو پوچھنا چاہیے. اللہ قرآن میں فرما رہے فسالو اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون, علماء کرام سے پوچھنا چاہیے. حضرت عائشہ نے جسے پوچھا, آج بھی بہت سارے مسائل ایسے ہوتے ہیں پوچھنا چاہیے. حضرت عائشہ کے جواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ, قرآن میں جہاں اللہ نے فرمایا کہ اللہ حساب یسیر لیں گے, انما ذلک العرض, یعنی سرسری طور پر پیشی ہوگی, ہاں ٹھیک ہے چلو جاؤ کامیاب کامیاب, آسان حساب ہوگا وہ. لیکن اللہ کسی سے یوں پوچھے کہ تم نے ایسا کیوں کیا اور ایسا کیوں نہیں کیا, جس کو مناقشہ کہتے ہیں. فرمایا جس کے ساتھ یہ مسائل ہوں گے عذبا, اس کو عذاب ہوگا, عذاب ہوگا. اور دنیا میں تو حساب دے سکتا ہے آدمی, کیونکہ یہاں پر کیا ہے, چمتکار بھی چلتی ہے, چکری بھی چلتی ہے, لیکن اللہ کے پاس چلے گی یہاں کا حساب. اللہ حفاظت فرمائے, سمجھ میں آ رہا ہے؟ اور وہاں کا حساب کیسا ہوگا, تصور کی نگاہ سے ذرا غور کیجئے. اللہ تعالیٰ پانچ سوالوں کا ہم سے جواب طلب کریں گے. سب سے پہلا سوال یہ ہوگا, ان عمری ہی فیما افنا, کہ ہم نے عمر دی تھی, تم نے کس کام میں خرچ کیے؟ اولم نعمرکم ما تذکر فی من تذکر وجاکم النذیر, کہ ہم نے تم کو اتنی عمر نہیں دی تھی کہ جس میں اگر کوئی آدمی اپنے آپ کو بنانا چاہتا, سنوارنا چاہتا, نصیحت حاصل کرنا چاہتا تو کر سکتا تھا. اتنی بڑی زندگی جو اللہ کی نعمت ہے کہ نہیں ہے یہ, اور اتنی بڑی نعمت ہے یہ کہ ساری دنیا مل کر ایک منٹ کی بھی عمر کوئی بچا سکتا, خرید سکتا ہے؟ نہیں. سورہ منافقون میں فرمایا کہ جب موت کا وقت آئے گا تو لوگ کہیں گے لولا اخرتنی الی اجل قریب, کاش تو تھوڑا سا اور موقع دے دیتا, میں بھی خیر خیرات کر لیتا. ولم یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها, موت کا وقت آنے کے بعد ایک لمحہ کی بھی اس میں تقدیم تاخیر نہیں ہوتی. ان عمر ہی فیما اپنا, کہ عمر کس کام میں خرچ کی ہے؟ آج اگر آپ مجھ کو پکڑ کر پوچھیں تو میں جواب نہیں دے سکتا. اللہ حفاظت فرمائے, اللہ نے کتنی بہترین زندگی عطا فرمائی لیکن لا یعنی کے اندر گزر رہی ہے. اور حدیث کہتی ہے من حسن استعمال المرء ترک ما لا یعنی,
کہ انسان کے اسلام کا حسن، اس کا نکھار، اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ فالتو چیزوں سے آدمی پرہیز کرے. اور جب سے یہ موبائل آیا، ڈیجیٹل موبائل، اب تو یہ وقت ضائع کرنے کا اتنا بڑا ذریعہ بن گیا کہ ہمارے بہت سارے طلبہ صرف اس کے لعنت کی وجہ سے فیل ہو رہے ہیں. جماعت چھوٹ رہی ہے، گھر کے فرائض کا احساس نہیں ہے. لا یعنی عام، اور اللہ پوچھیں گے عمری فیما افنا، کہ ہم نے جو تمہیں عمر دی تھی وہ تم نے کس کام میں خرچ کی ہے، کہاں لگائی. اور حضرت تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم وہ تو فرماتے ہیں کہ پہلے سنیما بینے وغیرہ تو ایسی ہوتی تھی کہ داڑھی ٹوپی والے یا مسلمان یا وہ جو اپنے آپ کو دیندار سمجھتے ہیں یا عام لوگ بھی شرما شرمی کم از کم احتیاط کرتے تھے، کیونکہ کیو میں ٹھہرنا پڑتا تھا، ٹکٹ لینا پڑتا تھا، لوگ دیکھیں تو کیا کہیں گے وغیرہ وغیرہ. لیکن اب تو ڈیجیٹل موبائل آنے کے وجہ سے ہر گھر میں، ہر جیب میں سینما ہو گیا ہے، اور تنہائی کے اندر جو کچھ کر رہا ہے. الم یعلم بان اللہ یرا، اللہ کیا جانتے نہیں کہ تم کیا کر رہے ہو. عمر کے بارے میں سوال ہوگا نوری فیما افنا، دوسرا سوال ہوگا شبابی فیما ابلا، کہ اللہ نے جوانی کی جو نعمت عطا فرمائی تھی وہ تم نے کس کام میں لگائی. اور جوانی کتنی بڑی نعمت ہے اس کو واضح بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھ میں آ رہا ہے. بوڑھوں سے پوچھ لو، آپ کسی بوڑھے سے پوچھو کہ جوانی کی نعمت کیا ہے، بوڑھا کہے گا لیت الشباب یعود، کاش کہ جوانی واپس آ جاتی. اب ایک ہم سے تعلق رکھنے والے، ہمدردی کا معاملہ کرنے والے ایک صاحب سے ملاقات ہوئی، مسافہ ہوا، سلام کلام کے بعد کہنے لگے مولانا دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ چلتے چلتے اٹھا لے، اللہ تعالیٰ چلتے چلتے اٹھا لے. یہ دعا تو ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سکھلائیے، اللہم انی اعوذ بک من الحرم، کہ اللہ میں بڑھاپے سے پڑھنا چاہتا ہوں، لیکن نہیں عاجزی سے، لاچاری سے، من العجز والکسل، کیونکہ انسان کتنا محتاج ہوتا ہے. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا میاں بیوی کا کتنا عجیب رشتہ، کتنا گہرا رشتہ، لیکن بیماری تھوڑی سی دراز ہو گئی، دو چار مہینے اس کے اندر نکل گئے، تو وہ بیوی جس کے لیے اس نے اپنی پوری زندگی لگائی، ان کو یہ کہتے ہوئے ہم نے اپنے کانوں سے سنا، کیا کرنا مول صاحب، نہ دھڑ مرتا نہ دھڑ جیتا، خود سکون سے نہیں اور ہم کو بھی سکون سے نہیں رہنے دیتا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور آدمی کہتا ہے کہ میرا وہ میرا یہ، عمر عزیز اللہ نے بھی کس کام میں خرچ کیا. اور دوسرا سوال ہوگا جوانی کہاں لگائی. آج ہمارے نوجوان نعرہ ہے جوانی دیوانی، نعوذ باللہ من ذلک، استغفر اللہ. اور حکیم اختر صاحب لکھتے ہیں کسی خاکے پر مت کر خاک، تو اپنی جوانی کو جوانی کر، فدا اس پر جس نے دی جوانی کو. جوانی کس نے دی؟ اللہ نے دی. کس پر قربان کرنا ہے؟ اللہ پر. ایک مرتبہ ایک حکیم صاحب کے پاس ایک بڑے میاں آئے، بوڑھے، انہوں نے کہا کہ حکیم صاحب میری بینائی بہت کمزور ہو گئی ہے، نظر ہی نہیں آتا، دھندلا دھندلا نظر آتا ہے، دھبے دھبے نظر آتے ہیں. حکیم صاحب نے نبض دیکھ کر کہا کہ ہاں یہ آپ کے بڑھاپے کی وجہ سے ہے. انہوں نے کہا دوسرا کہ رات میں نیند بھی نہیں آتی مجھے، بہت بے چین، کروٹیں بدلتے بدلتے صبح ہوتی ہے. حکیم صاحب نے کہا یہ بڑھاپے کی کمزوری کی وجہ سے ہو رہا ہے آپ. انہوں نے تیسرا سوال یہ کیا کہ مجھے بھوک بھی نہیں لگتی، کھانا نہیں کھایا جاتا، اور اگر کھا لیتا ہوں دو چار لقمے تو وہ بھی پھر ہضم نہیں ہوتے. حکیم صاحب نے کہا یہ بڑھاپے کی وجہ سے ہو رہا ہے، کمزوری کی وجہ سے. کائی کی وجہ سے؟ کمزوری کی وجہ سے. پھر انہوں نے یہ کہا کہ میرے بدن کے اندر راشت طے ہوتا ہے، کب کپاتا ہے بدن، بدن کب کپاتا ہے، چائے کی پیالی بھی صحیح ڈھنگ سے نہیں پکڑتا. حکیم صاحب نے کہا یہ کمزوری کی وجہ سے. تو بڈھے کو غصہ آیا، ابے تو حکیم ہے کہ حجام ہے، میں جو بھی کہہ رہا ہوں کمزوری کمزوری کمزوری، نیند نہیں آتی کمزوری کی وجہ سے، کھانا نہیں کھایا جاتا کمزوری کی وجہ سے. تو حکیم صاحب نے کہا آپ کو جو غصہ آ رہا ہے نا یہ بھی کمزوری کی وجہ سے آ رہا ہے، یہ جو غصہ ہے آپ کا یہ بھی کمزوری کی وجہ سے. تو نوجوانوں سے ہمارا یہ کہنا ہے قیامت میں اللہ تعالیٰ پوچھیں گے وان شبابہ فیما ابلا، کہ جوانی تم نے کس کام کے اندر لگائی. اور فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اس نوجوان کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائیں گے، یوم لا ظل الا ظل عرشی، اللہ کے عرش کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. وہ نوجوان کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اس کی اٹھان ہو رہی ہے، نشو و نما پا رہا ہے. آج بھی اللہ کے بندے ہیں ایسے بہت سارے نوجوان. ابھی ایک صاحب جن سے ہمارے پاس وہ ربط ہے آتے ہیں، ان کو منع کرنا پڑا کہ آپ اتنا زیادہ مجاہدہ مت کیجئے. جب اللہ نے توفیق دی تو ایک ایک دن میں 25-25 دن کی نمازیں قضاء عمری پڑھنے لگ گئے تھے، 25-25 دن کے، اور گھٹنوں میں درد شروع ہو گیا. تو میں نے کہا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا، خیر الامور اوسطھا، اعتدال کے ساتھ. تو بعض اللہ کے بندے ایسے بھی ہیں. اللہ تعالیٰ پوچھیں گے شبابی فیما ابلا، دوسرا سوال.
تیسرا سوال ہوگا المال من اين اكتسب، کہ تم نے مال کہاں سے کمایا. اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں کمانے میں اپنے مرضی کا مالک، خرچ کرنے میں اپنے مرضی کا مالک، نہیں. کہاں سے کمایا یہ بھی سوال ہوگا، اور کہاں خرچ کیا وہ بھی سوال ہوگا. معلوم ہوا کہ حلال طریقے سے کمانا چاہیے اور حلال طریقے سے خرچ کرنا چاہیے. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں مال کے مخرج کو دیکھ کر اس کے مدخل کا اندازہ لگا لیتا ہوں، مال کے مخرج کو دیکھ کر اس کے مدخل کا، یعنی جا کہاں رہا ہے اس کو دیکھ کر میں اندازہ لگاتا ہوں کہ آیا تھا کہاں سے، کیسے آیا تھا. معلوم ہوا کہ لایانی میں، فضول خرچی کے اندر، اسراف و تفضیل میں، کوٹ کچیوں میں بلا وجہ کے، یا ایسی بیماریاں جس سے اللہ تعالی حفاظت فرما سکتے تھے تقوی اختیار کرنے کے بعد، اس میں خرچ ہو رہا ہے تو آپ دیکھیں. اور جب تربیت ہوتی ہے تو پھر ایک ایک حبہ اللہ کی مرضی کے مطابق کماتا اور اللہ کی مرضی کے مطابق خرچ کرتا ہے. ابھی دو دن پہلے میں ایک کتاب پڑھ رہا تھا حضرت تانوی کے خلیفہ کی، اس میں ایک عجیب بات پڑھی میں نے. ایک نوجوان طالب علم دینی مدرسے کے، عشاء کی نماز کے بعد مسجد میں بیٹھ کر مطالعہ کر رہے تھے. جب تک سارے لوگ موجود تھے مطالعے کے اندر مشغول رہے، اور جب سارے لوگ چلے گئے تو انہوں نے مسجد کا چراغ بجھا دیا اور دوسرا چراغ جلا کر پھر مطالعہ کرنے لگ گئے. سمجھ رہے ہیں؟ جب تک سارے لوگ تھے مسجد کا عمومی جو چراغ تھا وہ مسجد کے مال کا، مسجد کے تیل کا، اس سے استفادہ کیا، اور لوگ جانے کے بعد وہ چراغ بجھا کر دوسرا چراغ جلا اور پھر پڑھنے لگ گئے. ایک صاحب نے ان کو دور سے دیکھا اور کہا کہ پتا چلتا ہے کہ شاید اس شخص کا حضرت تھانوی سے تعلق ہے. ختم. صرف اس عمل کی بنیاد پر کیا فرمایا؟ اس شخص کا حضرت تھانوی سے تعلق ہے. تو جن کے سامنے ان صاحب نے تذکرہ کیا، انہوں نے بعد میں اس کو پوچھا کہ آپ کا تعلق کس سے کیا تھا، فرمایا کہ میں حضرت سے بیعت کی، حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ سے، جس کے اثرات یہ پڑے کہ مسجد کا چراغ کا تیل بھی مطالعے کے لیے انہوں نے اپنے ذاتی طور پر استعمال کرنے کو برداشت نہیں کیا. ایک دوسرے صاحب حضرت سے بیعت کیے ہوئے، یعنی جب دین زندگی میں آتا ہے، کسی اللہ والے سے اصلاحی تعلق قائم ہوتا ہے تو کیسے انقلاب آتا ہے. پیشے کے اعتبار سے وہ حجام تھے، فطرت میں نماز روزہ سارا معاملہ تھا، حضرت تھانوی سے بیعت کی انہوں نے، اور بیعت کرنے کے بعد حضرت نے منع نہیں فرمایا کچھ نے، لیکن اگلے دن سے حجامت کا پیشہ چھوڑ دیا. لوگوں نے پوچھا کہ حضرت نے منع فرمایا کہ حجامت کے پیشے سے، کہا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں. فرمایا کیوں چھوڑا تم نے؟ کہا کہ بعض مرتبہ مجھے داڑھی بھی منڈنے کی نوبت آ رہی ہے، اور جب میں نے توبہ کی حضرت کے ہاتھ پر تو میں گناہ کے کام میں مدد کرنا نہیں چاہتا ہوں، میں نہیں مدد کرنا چاہتا. نکوت ان خرقہ پوشوں کی ارادت ہے تو دیکھ ان کو، ید بیضہ لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں. اللہ والے سے جب تعلق ہوتا ہے تو زندگی میں انقلاب آتا ہے. اسی طرح ایک مستری کا واقعہ لکھا، باندھ کام کرنے والا مستری، ان کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ اگر کام کا گتا لیتے وہی کام کی رفتار ہوتی، اور حاضری سے کام کرتے تب بھی کام کی وہی رفتار ہوتی. ان سے ایک آدمی نے پوچھا کہ یار یہ گتے والے اتنا کام تیز نہیں کرتے، اور تم ماشاءاللہ حاضری سے کام کر کے اتنا تیز کام کرتے ہو، کھانے کے لیے بھی زیادہ چھٹی نہیں مناتے وغیرہ. تو انہوں نے کہا کہ میں نے حضرت سے بیعت کی ہے، اور اگر خدا نخواستہ میں کام میں سستی کروں تو چند پیسے جو میں کماؤں گا شاید وہ ناجائز ہوں گے، اور ناجائز پیسے کما کر کیا تقویٰ میری زندگی کے اندر آ سکتا ہے. آج ہمارے پاس احساس ہے اس کا، مال کے کمانے کے اندر، کہ ہم نے کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. اس کو سوچنا چاہیے. اور یاد رکھیے، فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بدن انسانی کو جز جو مال حرام سے پلا ہو اس کو جلانے کے لیے جہنم کی آگ کافی، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمایا. مال ہی میں نے ایک تصب و فیما انفق، اور پانچواں سوال ہوگا وماذا عملا فیما علم، کہ تمہیں دین کی جتنی باتیں معلوم تھی اس میں تم نے کس حد تک عمل کیا ہے. آج معلومات کی کمی ہے کیا؟ سب کو معلوم ہے کہ نہیں نماز ارکان اسلام میں سے اہم رکن ہے، معلوم ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن عمل ہے. کتنے فیصد لوگ نماز پڑھتے ہیں آپ دیکھیں. تو معلومات کو معمولات بنانا ہے، جو کچھ ہم نے سیکھا ہے اس پر عمل کرنا ہے. اگر خدا نخواستہ نے عمل نہیں کیا تو رونگٹے کھڑے کرنے والے حدیث، ان اشد الناس عذابا یوم القیامہ عالم لم ينفعه اللہ بعلمه، قیامت میں سب سے زیادہ سخت عذاب ایسے جاننے والے کو ہوگا جس نے اپنے علم پر عمل نہ کیا. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب ما توب الیہ. آج معلومات ہیں ہمارے پاس لیکن معمولات نہیں. جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد پر طبیعت ادھر نہیں آتی، معلوم ہے لیکن عمل. اور عمل کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ اکابر علماء نے، اہل اللہ نے، بزرگان دین نے اور ہمارے حضرت نے تو بار بار لکھا کہ گناہوں کے نقصانات ہیں،
اور من جملہ نقصانات کا ایک نقصان یہ ہے کہ طاعت کی توفیق چھن جاتی ہے اس سے، نیک کام کرنے کی توفیق چھن جاتی ہے، اور اگر توبہ کر کے باز نہیں آیا تو کل بلران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، بغیر توبہ کے آدمی اس دنیا سے چلا جائے گا۔ یہ مجالس اسی لیے ہیں کہ آدمی اپنی اصلاح کر لے، توبہ کرے، اللہ کے پاس اس کے لیے جواب دہی کا احساس ہو، اور جب انشاءاللہ اپنی زندگی اس کے مطابق گزاریں گے تو اللہ تعالیٰ عمل کرنا بھی آسان فرمائیں گے۔ 8:15 غالباً اذان ہے، کتنے بجے اذان؟ 8:15، انشاءاللہ 8:15 تک بات ختم ہو جائے گی 5-10 منٹ میں۔ تو میں عرض کر رہا تھا اس حدیث کی روشنی میں کہ ہم سے اللہ تعالیٰ 5 چیزوں کے بارے میں سوال فرمائیں گے، ہمیں اس کا جواب، اور جواب رٹنے سے نہیں یاد ہوگا، کیا کرنا پڑے گا؟ عمل کرنا پڑے گا اس کے مطابق۔ اور پھر دنیا میں تو آدمی کوئی بھی عمل کرے اس کے لیے سب سے بڑا گواہ، دو گواہ پیش ہوتے ہیں، یہ بچے کیا کر رہے ہیں اوپر سے، یہ ویڈیوگرافی کر رہے ہیں شاید، اس کی ضرورت نہیں مجالس کے اندر، یہ منع کر دو ان کو۔ آج یہی مسئلہ ہے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرماؤ، ہمارے دینی مجالس بھی ایسی چیزوں سے خالی نہیں ہے۔ آواز کا اگر ریکارڈ رکھتے ہیں آپ تو کوئی حرج نہیں اس میں، کہیں اگر غلطی ہوگی تو ہم اصلاح کر لیں گے اپنی، لیکن یہ ویڈیو شوٹنگ وغیرہ سب بیکار۔ ہمارے اکابر کی، بزرگان دین کی، اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ کام اللہ کے لیے کرو اور کام کر کے چھپو، اور آج لوگ بغیر کام کرنے کے چھپنا چاہتے ہیں۔ چھپنا ہے کہ چھپنا ہے اسلام میں؟ جی چھپنا ہے۔ ایک مرات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نکلے ایک رات کے اندر، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے دروازے پر پہنچے تو وہ قرآن پڑھ رہے تھے، لیکن بہت آہستہ آہستہ۔ ذرا آگے گئے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دروازے پر پہنچے، وہ جو قرآن پڑھ رہے تھے مگر ذرا زور سے پڑھ رہے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح دونوں کو بلا کر پوچھا کہ ابو بکر، رات ہم آئے تھے آپ کے گھر کے سامنے سے گزرے، آپ قرآن پڑھ رہے تھے لیکن بہت آہستہ، تو کیا وجہ تھی؟ اور میں امی آسما اور من نہ جائے، اللہ اتنے بھی میں جس کو سنانا چاہ رہا تھا اس کے لیے پڑھ رہا تھا، وہ سن رہا تھا اس کو۔ کیا نیتیں ہیں، اللہ اکبر۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرما، آپ بہت زور سے پڑھ رہے تھے، کیا بات ہے؟ فرمانی او فض الوسمان واطرت الشیطان، کہ اللہ کے نبی میری نیت یہ تھی کہ میری آواز سن کر سونے والے جاگ جائیں اور شیطان بھاگ جائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نیت ہر عمل کے اندر، کیوں؟ اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت باقی سے ان کی زندگی میں کیا گیا تھا؟ انقلاب۔ درفشانی نے تیرے قطروں کو گوہر کر دیا، دل کو روشن کر دیا، آنکھوں کو بینا کر دیا، جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ بندہ یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ دنیا میں تو دو گواہ، اور آخرت میں کتنے گواہ ہوں گے؟ 4۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہاں آدمی کچھ کچھ چمتکار کر سکتا ہے، سمجھ میں آ رہا ہے، وہاں چل سکتا ہے، یا رشوت دی جا سکتی ہے، وہاں رشوت چلے گی؟ کچھ نہیں چلے گا وہاں پر، بلکہ نہ مال کام آئے گا، نہ اولاد۔ یوم اکثر المرء من اخیہ و امیہ، پوری تفصیل ہے اس کے اندر، 4 گواہ ہوں گے، اور ان 4 گواہوں سے آدمی بچ نہیں سکتا۔ سب سے پہلا گواہ وہ زمین جہاں پر آدمی عمل کر رہا ہے، اسے چھپا سکتا ہے کیا کوئی؟ زمین سے کوئی آدمی نہیں چھپا سکتا۔ یوم ایدن تحدث اخبارها، زمین اپنے خبریں ظاہر کر کے رکھ دے گی کہ اللہ فلاں وقت اس نے یہاں پر یہ کیا تھا، فلاں وقت یہ کیا تھا، نماز پڑھا تو اس کی گواہی دے گی، اور گناہ کیا ہے تو اس کی گواہی دے گی، اللہ معاف کرے۔ پھر دوسرا گواہ وہ اعضاء و جوارح جس کے ذریعے سے انسان کام کر رہا ہے، اپنے ہاتھ پر سے چھپا سکتا ہے کوئی؟ اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم، کہ ہم ان کے زبان پر مہر لگا دیں گے، ان کے اعضاء و جوارح بات کریں گے، وہ کہیں گے جو کچھ بھی ہوا تھا، تو یہ کہے گا ارے اللہ، اللہ کے بندو، وہ اعضاء و جوارح میں نے تو تمہارے لیے کیا تھا، یہ سب دنیا میں جو کیا تمہارے لیے، اور تم آج میرے خلاف گواہی دے رہے ہو، گھر کا بیٹی لنکا ڈھائے، تو وہ کہیں گے بھائی ہم کو برا بھلا مت کہ، انتقنا اللہ الذی انتق کل شیء، جس اللہ نے تم کو دنیا میں بولنے کی گواہی گویائی کی طاقت دی تھی، آج اسی ادا کے حکم میں بول رہے ہیں، اللہ کے حکم سے ہم بول رہے ہیں، سمجھ میں آ رہا۔ اور پھر اس کا تیسرا گواہ کیا ہوگا؟ نام اعمال۔ اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، اپنا نام اعمال پڑھ لو، اس کے اندر ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ اور پھر اس کے بعد وہ فرشتے کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، جو ہما وقت ہمارے ساتھ لگے ہوئے ہیں، ہیں کہ نہیں؟ اگر آدمی معاصی اور گناہوں سے بچ کر زندگی گزارے گا، اللہ کا انعام، اور بشری اعتبار سے اگر خدا نخواستہ کچھ خطیہ یا ذنب سیاح وغیرہ ہم سے ہوئی ہے، تو اللہ نے آج توبہ کا موقع عنایت فرمایا۔ جب آدمی توبہ کرتا ہے تو اتائی من ذنب کم اللہ غم والا، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہوتا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ اور کب ہوگا یہ؟ جب اللہ کے ذات عالی کا استحضار ہو۔
حضرت پیر صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے ایک واقعہ لکھا کہ ایک خصاب ایک عورت کے چکر میں پڑ گیا تھا، مجبور تھا کہ اس کو کسی نہ کسی طرح اس سے اپنا منہ کالا کرے، بہت کوشش کرتا تھا، اتفاق سے ایک مرتبہ ایسا ہو گیا کہ اس پر قابو پا لیا اور بدکار ایک ارادہ کر رہا تھا، لیکن وہ اللہ کی بندی نیک تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، بدن لرزانے لگ گیا، کب کبھی تارے ہو گئے، کہا کہ اللہ سے ڈر، اللہ سے ڈر، اتق اللہ، اس انداز میں اس نے کہا اللہ سے ڈر، اس کی بھی کیفیت بدل گئی اور اس نے اس عورت کو چھوڑ دیا، توبہ کر لیا اس نے سچی کر کی۔ کتاب میں آگے لکھا تھا کہ پھر جب وہ شخص اپنے کسی کام کے ساتھ کام کے لیے باہر جا رہا تھا تو راستے میں ایک بزرگ اور اللہ والے بھی اس کے ساتھ ہو گئے، پیدل چل رہے ہیں دونوں، اللہ کا کرنا ایسا ہوگا کہ دھوپ بہت تیز تھی تو اللہ نے ابر کو سایہ کے لیے بھیج دیا ان کے اوپر، ابر سایہ فگن ہو گیا۔ اب وہ بیچارہ قریشی جو قصاب تھا وہ یہ سمجھ رہا کہ میں تو گناہگار آدمی، میری کوئی حیثیت ہے، میں نے بدکاری کا ارادہ کیا، اللہ نے مجھے بچا دیا، یہ بزرگ کے طفیل میں ابر میرے اوپر سایہ کر رہا ہے، بزرگ کے طفیل میں ابر میرے اوپر سایہ کر رہا ہے اور میں ان کے ساتھ چل رہا ہوں۔ بزرگ بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ واقعی میں اللہ کا نیک بندہ ہوں، میرے طفیل میں یہ قصاب کو سایہ ہو رہا ہے، سمجھ میں آ رہا ہے، لیکن توبہ کی برکت دیکھی اور گناہوں سے بچنے کی برکت دیکھی، جب چلتے چلتے دونوں کا راستے جدا ہو گئے، وہ بزرگ ایک گلی میں مڑ گئے اور وہ قریشی صاحب جو تھے دوسری گلی میں مڑ گئے تو دیکھا کہ وہ ابر قریشی کے سر کے اوپر چلنے لگ گیا، تب پتا چلا کہ توبہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقام اس کو عطا فرمایا۔ اس لیے قرآن مجید میں کہا گیا ہے وہ توبوا الی اللہ جمیعا ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون، ایمان والو تم کیا کرو، اللہ کی طرف توبہ کرو، روزانہ ہر وقت ہر لمحہ ہم کو توبہ کرنا چاہیے۔ حدیث میں فرمایا ما اصر من استغفر وان عاد في يوم 70 مره، اس شخص کو گناہوں پر اصرار کرنے والا نہیں کہا جائے گا اگرچہ کہ بشری اعتبار سے اگر اس کی توبہ ٹوٹتی ہے اور پھر توبہ کرتا ہے، حتیٰ کہ ایک ایک دن میں 70 مرتبہ اگر اس کی توبہ ٹوٹتی ہے اور پھر توبہ کرتا ہے تو اس کو مصر علی المعاصی نہیں کہیں گے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ توبہ کرنے کے ارادے سے گناہ کرنا، وہ تو نہیں ہوگا، ارے آپ سب گناہ کریں گے اور بعد میں توبہ کریں گے، نہیں، یہ مہاجر کہتے ہیں اس کو، مجاہر، اور مجاہد یعنی علانیہ گناہ کرنے والا اور گناہ کو گناہ سمجھ کر کرنے والا، اس کی معافی کا تو معاملہ بڑا عجیب، اللہ حفاظت فرمائے۔ تو اس لیے توبہ کرنا چاہیے اور اپنے عقیدوں کو درست کر کے آخرت کی تیاری میں ہم نے اپنے آپ کو لگانا چاہیے، بس یہی ان مجالس کا بنیادی مقصد ہے، اور خوف خدا ہماری اپنی زندگی میں ہو، راس الحکمت مخافت اللہ، حکمت کی بنیاد اللہ تعالیٰ سے ڈرنا ہے، اور جن لوگوں نے اللہ سے ڈرتے ہوئے اس دنیا کے اندر زندگی گزاری آخرت میں اللہ تعالیٰ اس کو محفوظ فرمائیں گے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ کسی بندے پر ایک ساتھ دو ڈر اللہ جمع نہیں فرمائیں گے، یہاں جو ڈرتا ہوا رہا وہاں مامون اور محفوظ ہوگا، جہاں یہاں پر نڈر بن کر منمانی کی وہاں پر سوائے خوف کے کوئی دوسرا چارہ کار نہیں ہے۔ اور اسی طرح حدیث میں بھی فرمایا جدد ایمانکم بقول لا الہ الا اللہ، کہ اپنے ایمان کی لا الہ الا اللہ کے ذریعے سے تجدید کیجئے، کیا کیجئے، تجدید کیجئے۔ چنانچہ یہ آج اس مجلس کے آخر میں عرض کرنا چاہتا ہے کہ میں اور آپ ہم وقت اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنے والے بنے، کیونکہ کب انسان کی موت آئے گی پتا چلے گا نہیں، بہت سارے لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ ہم بڑھاپے میں توبہ کر لیں گے ایک مرتبہ، ابھی تو فی الحال کیا ہے موج مستی کرتے رہو، لیکن کیا بھروسہ زندگی کا، زندگی کا بھروسہ ہے، ایک لمحے کے لیے بھی تقدیمت آخر نہیں ہو سکتی، میری زندگی کا یہ راز ہے، میری عمر اتنی دراز ہے، جو پیدا ہوا تو سنی آسان کہ مرا تو وقت نماز ہے، اتنی مختصر زندگی ہے ہماری، اس لیے ہر وقت ہمیں توبہ و استغفار کرنا چاہیے۔ چنانچہ اس سلسلے عالیہ کا ایک طریقہ کار ہے، مجلس کے اختتام پر توبہ کے کلمات پڑھائے جاتے ہیں، جو حضرات توبہ کی نیت سے پڑھنا چاہتے ہیں وہ توبہ کی نیت سے پڑھے، کیونکہ ہم سب توبہ کے محتاج ہیں، اور جو حضرات بیعت کی نیت سے پڑھنا چاہتے ہیں وہ بیعت کی نیت سے پڑھیں۔ اس سلسلے عالیہ میں اگر ہم داخل ہو جائیں تو اس کی برکت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اعمال کی توفیق دیتے ہیں، گناہوں سے بچنے کی ہمت آتی ہے، آخرت کی صحیح فکر نصیب ہوتی ہے، انسان اپنے کمی کوتاہیوں کے اوپر نظر رکھنے والا بنتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرماوے۔